बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, आज पाकिस्तान में ईद उल अज़हा का दूसरा दिन, जबकि ओवरसीज पाकिस्तानीज के लिए ईद उल अज़हा का तीसरा दिन है। आज के दिन कुछ बड़ी अफसोसनाक डेवलपमेंट्स हुई हैं जिन पर बात करना बहुत ज़रूरी है। आलम इस्लाम के एक अजीम मुबल्लिग और आलम इस्लाम का एक बहुत बड़ा नाम मौलाना तारिक जमील एक मरतबा फिर निशाने पर आए हैं। और एक वीडियो है मौलाना तारिक जमील की, एक वीडियो है जिसकी वजह से वो एक मरतबा फिर से निशाने पर आ चुके हैं। मौलाना साहब के हवाले से उनकी एक ऑडियो भी आई थी कुछ हफ्ते पहले, और वो मानसहरा में तबलीगी इज्तिमा वाला जो मामला था, उसके बाद से मौलाना तारिक जमील साहब जो है वो सोशल मीडिया पर डिस्कस हो रहे थे। लेकिन अब एक मरतबा फिर से मौलाना तारिक जमील के खिलाफ एक प्रोपेगेंडा जो है वो लॉन्च कर दिया गया है। और मुहिम के पीछे कौन है, शर्मनाक खेल जो इस वक्त जारी किया गया है, इसकी वजूहात क्या है, ये सारी की सारी डिटेल्स जो है ये एक्सक्लूसिवली आपके सामने रखनी है। और आपको मालूम है कि मौलाना तारिक जमील जो है वो पाकिस्तान नहीं, बल्कि अगर हम कहें कि जहां जहां पर उर्दू समझी जाती है और जहां पर बोली जाती है, यहाँ पर थोड़ी बहुत भी समझ आती है, वहां वहां पर मौलाना तारिक जमील से ज्यादा मकबूल इस्लामी मुबल्लिग शायद ही कोई हो। बल्कि स्पेसिफिकली अगर हम बात करें तो पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, इन ममालिक के अंदर तो मौलाना तारिक जमील साहब की जो फॉलोइंग है और उन्हें सुनकर कितने ही लोग राय रास्त पर आए, और वो अपना जो तबलीग का काम है, अपनी जो दावत का काम है, वो जारी रखे हुए हैं। और जिस तरह से उन्होंने इसे मीडिया के ऊपर और सोशल मीडिया के ऊपर इस काम को हाईलाइट किया, ये भी उनकी खिदमात जो है वो आने वाले सालों तक नहीं, दिहाइयों तक याद रखी जाएंगी। नौजवानों को इस्लाम का जो मस्बत चेहरा है वो दिखाने में भी मौलाना साहब का एक बहुत बड़ा किरदार है। अब नाज़रीन इकराम, मैं आपको ये बताऊं कि इस वक्त हुआ ये है कि एक मरतबा फिर से जो सोशल मीडिया कैंपेन्स हैं वो मौलाना तारिक जमील साहब जो हैं उनके खिलाफ लॉन्च कर दी गई है। कुछ लोग हैं जो इस वक्त एक्टिव हो चुके हैं, और इसमें जो मेन वजह है ना, वही वजह कि जैसे मौलाना तारिक जमील कुछ दिन पहले, आपको मालूम होगा, मानसहरा के तबलीगी इज्तिमा में गए और वहां पर जो तकरीर है वो करने की इजाजत मौलाना तारिक जमील को नहीं दी गई। उसमें तबलीगी जमात का मौक़िफ़ ये आता है कि जी दो चीज़ें हैं जो मौलाना साहब करते हैं जिनसे हमें इख्तलाफ है। एक ये कि वो मीडिया पर आते हैं। वैसे आई थिंक कि देखिए, तबलीग का काम और दावत का काम मीडिया के जरिए जितना वो फैलाया जा सकता है आजकल के दौर में, उसकी मिसाल नहीं मिलती। और दूसरी, वो ये कहते हैं कि मौलाना तारिक जमील साहब जो हैं वो पॉलिटिकली बहुत वोकल हैं, यानी वो सियासी तौर पर अपनी ओपिनियन जो है वो देते हैं और उन्हें जो ठीक लगता है वो बताते हैं। वो इस मामले के अंदर पीछे नहीं रहते, न्यूट्रल नहीं रहते, खामोश नहीं रहते, जो कि मैं समझता हूं कि वो भी एक हर बंदे का राइट है। और सियासत को दीन से दूर जो है वो अगर आप तारीखी हवाले उठाकर देख लें तो नहीं किया जा सकता। एक इस्लामी मुआशरे के अंदर तो कतन नहीं किया जा सकता। अब जो भी पॉलिटिकल ओपिनियन हो, हर बंदे को उसका हक है कि वो आए, अपनी पॉलिटिकल ओपिनियन को एक्सप्रेस करे। अब ये एक कंट्रोवर्सी पिछले दिनों बनी थी, आपको याद होगा, मौलाना तारिक जमील साहब ने बहुत अफसोस का इजहार किया था और उसमें उनकी ऑडियोज जो हैं वो सामने आई थी, उनके वॉइस नोट सामने आए थे, और फिर जो कुछ भी वहां पर हुआ। लेकिन अब उसके बाद क्या हुआ नाज़रीन इकराम, चूंकि आपको पता है कि मौलाना तारिक जमील जो है वो वोकल है, वो अपनी बात करते हैं और वो अपनी बात करने से पीछे हटते नहीं है। उन्होंने जो दीन का एक मस्बत और हकीकी चेहरा इस्लाम का वो पूरी दुनिया के सामने रखा। फिर इसके साथ ही साथ पॉलिटिकल जो भी मामलात हो रहे होते हैं, जहां कहीं भी जुल्म हो रहा होता है, वो उसके ऊपर भी खुलकर बात करते हैं। अब नाज़रीन इकराम, एक एडमिरल है 3 स्टार रिटायर्ड पाकिस्तान नेवी के, जावेद इकबाल साहब। ये बेसिकली डिप्लोमेट भी रह चुके हैं, पाकिस्तान के एम्बेसडर भी रह चुके हैं, और इन्होंने आजकल मीडिया पर एक महाज संभाला हुआ है। और ये भी आजकल मौलाना तारिक जमील जो है उनके ऊपर बहुत ज़्यादा तनकीद करते हैं, इमरान खान के ऊपर भी बहुत ज़्यादा तनकीद करते हैं। और मौलाना तारिक जमील जो है इनके ऊपर तो यहाँ तक इन्होंने बात कर दी कि जी मौलाना तारिक जमील और इन जैसे दूसरे उलमा के ऊपर इन्होंने जो कर्ज, यानी इन्होंने कहा कि उनके ऊपर हो, और इस तरह की चीज़ें। अब ये भी ऑब्वियसली मैं समझता हूँ कि ये इसकी ज़रूरत समझ नहीं आती कि इतनी एक्सट्रीम होकर, और फिर यहाँ तक कि एक इन्हें भी ज़ेब नहीं देता, ये जो शख्स बैठे हैं, मैं इन्हें नहीं जानता, लेकिन इनकी प्रोफाइल ये है कि ये एक 3 स्टार रिटायर्ड है पाकिस्तान नेवी से और एम्बेसडर रह चुके हैं पाकिस्तान के। ये मौलाना तारिक जमील की मिमिक्री कर रहे हैं, या फिर उनका दुआओं के दौरान रोना जो है उसको मिमिक कर रहे हैं, उसका मजाक उड़ा रहे हैं, और कह रहे हैं कि जी ये हो गया, वो हो गया,
اور پھر ان کے اوپر غلط کلمات ادا کر رہے ہیں. ٹھیک ہے پولیٹیکل اوپینینز جو ہیں وہ آپ اپنی دیں اور جو پولیٹیشینز ہیں آپ انہیں بھی جواب دیں, لیکن اس طرح سے کسی مذہبی رہنما اور کسی اسلامی مبلغ کا اس طرح سے مذاق اڑانا آئی تھنک کہ یہ جسٹیفائڈ نہیں ہے. اچھا وہیں دوسری جانب اب اس طرح کی باتیں کی جا رہی ہے کہ جی اس وقت جو خان کا ساتھ دے گا وہ بھی اس کا بھی کام خراب ہو جائے گا, مولانا طارق جمیل کے بھی برے, اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ بھی اس وقت نون لیگ کے سوشل میڈیا سیل والوں نے شروع کر دی ہوئی ہیں. بلکہ ابھی ایک نون لیگ کے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں عدیل آصف, انہوں نے پوسٹ کیا کہ جی 5 مہینے پہلے رضی دادا نے بتایا تھا کہ عمران خان کی نحوست ایسی ہے کہ اتنا بڑا پنوتی ہے کہ جس کا نام اس کے ساتھ جڑنا ہے اس کا بیڑا غرق ہو جانا ہے. موجودہ حالات میں ہمارے پیارے مولانا طارق جمیل صاحب کو ہی دیکھ لیں, مطلب اس طرح کی باتیں جو ہیں وہ کرنا شروع ہو چکی ہوئے ہیں, جو کہ بلا وجہ کی ایک تنقید ہے اور ایک بہت بڑے مبلغ کے اوپر, ایک بہت بڑے عالم اسلام کے نام کے اوپر جنہیں لاکھوں نہیں کروڑوں لوگ سنتے ہیں اور تمام دنیا کے بر اعظموں کے اندر انہیں سنا جاتا ہے, اور ان کی خدمات کو آپ اتنی آسانی سے رد کر نہیں سکتے, کوئی چاہ کر بھی نہیں کر سکتا. کسی کی خواہش ہو سکتی ہے لیکن that is not possible. اب اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ خواجہ آصف جو ہے اس نے تک, اور منسٹر آف ڈیفنس جو ہے اس نے تک آ کے مولانا طارق جمیل جو ہے ان کے خلاف ٹویٹ کر دیے تھے. تو یہ کیمپینز تو نون لیگ کی طرف سے گائے بگائے چلائی جاتی ہیں. اچھا اب ایک اور کام ہو رہا ہے, بیسیکلی مولانا طارق جمیل صاحب جو ہیں وہ کہیں پر بیان دے رہے ہیں, بیان ختم ہوا اور وہ جا رہے ہیں, اور obviously ان کے ساتھ سیکیورٹی ہوتی ہے, لیکن اب اسے بھی ایک عجیب سا رنگ دیا جا رہا ہے اس کلپ کو. اچھا وہ ویسے ہی بیان ختم ہوا اور مولانا طارق جمیل نارملی اٹھ کے جا رہے ہیں. اچھا اسے رنگ یہ دیا جا رہا ہے کہ مولانا طارق جمیل کی تقریر کو دوران بیان رکوا دیا گیا, وردی میں بھی ایک بندہ آیا اور یہ ہو گیا وہ ہو گیا, اور اس طرح کی جو باتیں ہیں وہ بھی فیک نیوز میں آ رہی ہیں, اور ان فیک نیوز جو ہے ان کا لگاتار سہارا جو ہے وہ لیا جا رہا ہے. اب اس سب کے اندر ناظرین اکرام میں آپ کو یہ بتاؤں کہ مولانا طارق جمیل صاحب کے بیان کو رکوانے کی خبریں, اور پھر چند لوگ, ظاہری بات ہے جب کوئی اتنا بڑی شخصیت جو ہے وہ اپنا بیان ختم کرتی ہے تو لوگ آس پاس آ جاتے ہیں کہ بھئی انہوں نے اسٹیج سے اترنا ہے, انہیں ہم اسکارٹ کر کے لے جائیں گے جہاں پر ہم نے لے کر جانا ہے, اور انہیں پورے 7 لوگ ہوتے ہیں, سارے اٹھ جاتے ہیں جب بڑی شخصیت جو ہے وہ اسٹیج پر تقریر کر کے اپنی تقریر ختم کرتی ہے. تو اسے بھی اس طرح کا رنگ دیا جا رہا ہے اور اسے بھی اس طرح کا اینگل جو ہے وہ دیا جا رہا ہے. لیکن اب اس ساری کی ساری صورتحال کے اندر ناظرین اکرام مولانا طارق جمیل صاحب جو ہیں انہوں نے حوروں کے حوالے سے ان کے بیانات ہیں اور وہ اس کے حوالے بھی دیتے ہیں, وہ اپنے حوالوں کے اوپر ڈٹے ہوئے ہیں, اور ظاہری بات ہے جنت کی فضیلت اور جنت کے اندر جو حوریں مل رہی ہیں ان کی جو بھی فضیلت ہے, جو بھی ان کی ڈیٹیلز مختلف حوالوں سے ملتی ہیں وہ بیان کرتے ہیں مولانا طارق جمیل صاحب, باقی علماء بھی کرتے ہیں. اب اس ایک چیز کو پکڑ کر ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ مولانا طارق جمیل صاحب جیسی قداور شخصیت جو ہیں ان کے خلاف پروپیگنڈا شروع کر دیا گیا, اور اس مرتبہ جی عمر چیمہ صاحب بھی ہیں, یہ جرنلسٹ ہیں جی, جنگ جیو گروپ کے ساتھ وابستہ ہیں. عمر چیمہ صاحب جو ہیں انہوں نے ٹویٹ کیا کہ جی حور پر جتنی تحقیق مولانا طارق جمیل صاحب دامت برکات جو ہیں ان ساتھ لکھ کر رکھا ہوا ہے کی ہے, شاید آج ہی تک کسی نے نہ کی ہو, بلکہ یہ کہنا غلط نہ ہوگا کہ موصوف نے علم کی ایک نئی شاخ کی بنیاد رکھی, لیکن یہ نہیں پتا کہ اس علم کا ماخذ جو ہے وہ کون سا لٹریچر ہے. یعنی اس طرح کی تنقید جو ہے وہ بھی اب اس طرح کے کلپس جو ہیں مولانا طارق جمیل صاحب کے, اچھا پرانے خطابات کے کلپس نکال کر کوئی یہ پروپیگنڈا کر رہا ہے کہ جی خطاب رکوا دیا. اچھا پھر کچھ پرانے بیانات جو ہیں وہ نکال کر کہا جا رہا ہے کہ جی یہ دیکھیں, یہ بیسکلی انڈرمائن جو ہے آپ ریلیجس اسکالر کو نہیں کر رہے ہوتے, آپ ریلیجن کو بھی ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی جو ہے وہ انڈرمائن کر رہے ہوتے ہیں. اور ایسے اسکالرس پہلے ہی بہت کم ہیں جو امن کی بات کریں, جو سلامتی کی بات کریں. ایک دن بتا دیں مولانا طارق جمیل صاحب نے ایکسٹریمسٹ کوئی بات کی ہو, ایک دن بتا دیں مولانا طارق جمیل صاحب نے کوئی فرقہ واریت کی بات کی, انہوں نے ہمیشہ فرقہ واریت کی آگ کے اوپر پانی پھینکا ہے. اور میں سمجھتا ہوں ان کی یہی ایک خدمت جو ہے نا دین کے لیے, یہی ایک خدمت جو ہے نا یہ انف ہے, باقی ہر چیز سیکنڈری ہے کہ انہوں نے فرقہ واریت کو ہوا دی. کتنے لوگ ہیں فرقہ واریت کو روزانہ کی بنیاد پر بیٹھ کر ہوا دیتے ہیں, اور یہ لوگ ان کے سامنے سیدھے بھی رہتے ہیں کیونکہ انہیں پتا ہوتا ہے کہ انہوں نے آگے سے, ان کے بندوں نے آگے سے پھر ٹف ٹائم ہمیں دینا ہے. مولانا طارق جمیل صاحب کی بلکہ ابھی میں ایک آڈیو سن رہا تھا, کوئی نوجوان ہے اس کے ساتھ, اور اس نوجوان نے بھی مولانا طارق جمیل صاحب کے ساتھ جس طرح سے بات کی نا, اور مولانا طارق جمیل صاحب کی پیشنس جو ہے, میں وہ پیشنس ان کی دیکھ کے, ان کا آگے سے صبر دیکھ کے نا میں تھوڑا سا حیران ہوا کہ بھئی ایک وہ لمٹس ٹیسٹ کر ہو رہی تھی ان کی, اور وہ نوجوان کا موقف بھی ہوگا لیکن obviously ایک بات کرنے کا طریقہ ہوتا ہے. اب اس حوالے سے بھی مولانا طارق جمیل صاحب کی جو پیشنس ہے اس کی بھی داد دیے بغیر میں آگے نہیں بڑھ سکا, کیونکہ بھائی وہ اتنا ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کر رہے تھے اس نوجوان, اور جو کہ ان کے بچوں سے بھی چھوٹی عمر کا ہو, وہ انہیں فون کر کے, اور وہ ہر بندے کو جواب دے بھی ہے اور ہر بندے کو جواب دہ ہونا بھی چاہیے. لیکن اس طرح کی جو پروپیگنڈاز اب کیے جا رہے ہیں, اور ایک مرتبہ پھر روزانہ چیزوں کو, اب عید کے دوسرے دن عمر چیمہ صاحب جو ہیں وہ ٹویٹ کر رہے ہیں, اور پھر نون لیگ والے جو ہیں وہ اس کے پیچھے لگ گئے ہوئے اس چیز کے اوپر, اور مولانا طارق جمیل صاحب کے اوپر مختلف
لوگ جیسے میں نے آپ کو بتایا جاوید اقبال صاحب ایکٹیو ہو گئے، نون لیگ کے ایکٹیوسٹ ایکٹیو ہو گئے، پھر جی عمر چیمہ صاحب جیسے صحافی جو ہیں وہ ایکٹیو ہو گئے۔ اس کا مقصد مجھے سمجھ نہیں آ رہا، لیکن اس کا الٹیمیٹلی بات جو سمجھ آتی ہے وہ یہی ہے کہ شاید وہ ووکل ہیں پولیٹیکلی، وہ اپنی پولیٹیکل اوپینین ایکسپریس کرتے ہیں، تو شاید آبویسلی وہ اس حوالے سے شاید لوگوں کو ناپسند آتے ہوں اور وہ پھر انہیں وکٹمائز کرتے ہیں۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ وکٹمائزیشن جو ہے یہ انتہائی افسوسناک اور قابل مذمت ہے۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔